अस्सलामुअलैकुम जी, क्या हाल है? ठीक हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। अक्सर मेरी अम्मा मुझे कहा करती थी कि तुम दिल की इतनी अच्छी हो, यही एक दिन आपको जो है ना आपकी अच्छाई ही ले डूबेगी, और ये हकीकत बात है। आज मैं आपको आपके साथ शेयर करने आई हूँ मेरे सन 2025 के ऐसे सबक जिसने मुझे, वैसे तो ना मेरी शादी की बाद वाली जो लाइफ है ना, ये सारी ही मुझे बहुत कुछ इसने सिखा दिया। काम इसने मुझे सिखाया, इसने मुझे लोगों बहुत कुछ सिखाया, ठीक है। लेकिन जो 3 बड़े सबक थे जो मैंने अपनी सन 2025 में सीखे, बहुत कुछ मैंने इससे सीखा पिछले साल। आज मैं आपके साथ वो शेयर करने आई हूँ। अगर आप मेरी वीडियो सेविंग वाली देखना आपको अच्छा लगता है तो इस वीडियो को स्किप कर दीजिएगा, क्योंकि आज की वीडियो में कोई सेविंग टिप्स नहीं है। आज की वीडियो में मैं आपको अपनी ज़िंदगी के बारे में, अपनी सबक के बारे में जो पिछले साल मेरी आप भी जीती थी और जिसने मुझे सिखा दिया कि ऐसा नहीं करना। आप भी देखिएगा, हो सकता है कि ये वीडियो आपके लिए भी हेल्पफुल रहे। आज सर में बहुत ज़्यादा दर्द थी तो मैंने कहा चलें कॉफ़ी से एनर्जी हासिल करते हैं और काली कॉफ़ी बना कर पीते हैं। मुझे पता है बहुत सारी कड़वी होती, लेकिन ये जो है ना रिश्तों से कड़वी नहीं होती। जो हम रिश्तों का बोझ अपने ऊपर ढो रहे होते हैं उससे तो ये मीठी ही होती है, तो मुझे पता ही है, ठीक है। तो आपने बताना ये काली कॉफ़ी पी के कौन कौन सुकून हासिल करता है। तो मुझे तो जब बहुत ज़्यादा जो है ना डिस्टर्बिंग हो रही हो, बहुत ज़्यादा एनर्जी लो हो रही हो ना, तो मैं तो ये काली कॉफ़ी इस तरह से डाल के बना के पी लेती हूँ। बड़ा सुकून सा आ जाता है एकदम से ना, एनर्जी बूस्टर की तरह ये जो काली कॉफ़ी है ना वो ये काम करती है। तो चाहे आज पीने का दिल नहीं कर रहा था। अच्छा, सुबह के टाइम मैंने कुछ नहीं किया, नाश्ता भी जो है ना पराठे बच्चों को चाय बना कर दी, उसके बाद सो गई थी। फिर यहाँ पर जो टाइम था ना वो था, मतलब ये कह लें कि नमाज का टाइम जो बाद में होता है, मतलब जो जोहर की नमाज के बाद का टाइम होता है। यहाँ पर धूप अच्छी खासी फिर बाद में निकल आई थी, तो मैंने कहा चलें रात के खाने का जो है ना कुछ बनाते हैं। अच्छा, आज मेरा मूड ना सुबह से जो है ना ख़राब था, और किस वजह से ख़राब था ये भी आपके साथ शेयर करूँगी। बस ख़राब था तो यहाँ पर मैं बंद गोभी जो है ना वो काट रही थी। थोड़ी देर बाद मेरे हस्बैंड जो है ना वो गोश्त ले आए थे, उसको पता था इसको आलू गोश्त बहुत पसंद है, तो ये क्यों, इसका मूड भी ख़राब है तो इसकी पसंद का खाना बनाते हैं। तो फिर वो गोश्त ले आए थे, आलू गोश्त बनाया था, इसको मैंने फिर फ्रीज़ करके रख दिया था। रात की रूटीन देखें और साथ साथ मैं आपको बताती हूँ कि मुझे सन 2025 ने क्या क्या जो है ना सबक सिखाया। मुझे पहला सबक जो सन 2025 ने दिया ना वो ये था कि मतलब हर किसी के मसले में अपनी पर्सनल उनके मसलों में टांग नहीं अड़ानी। जैसे कि ख़ानदानी मसले होते हैं, ससुराल के होते हैं, नंदों के होते हैं, रानियों के होते हैं, और उसके बाद जो है ना कोई भी ख़ानदानी मसला हो उसमें अपनी टांग आपने नहीं अड़ानी। ये होता है कि जब हम किसी के पर्सनल मसले में टांग अड़ाते हैं तो फिर वो मसला उनका नहीं हमारा हो जाता है, और फिर उसके बाद वो सिर दर्दी भी हमारी होती है। तो इसलिए ख़ुद को है ना सुकून में रखें, और वैसे भी हमारे मसले भी किसी से कम नहीं होते। अपने मसलों को फोकस रखें, अपने मसलों को हल करने की कोशिश करें और परेशान ना हो। कोई भी अगर मसला हो जाता है ख़ानदान में कुछ भी, तो खामोशी से उनको देखें कि वो क्या कर रहे हैं। अगर वो आपको इन्वॉल्व कर तो थोड़ा बहुत मसले का हल उसको दे दें, वरना आजकल दौर वो नहीं है कि अगर आप किसी के साथ अच्छा करने को भी आए ना तो वो अगला ऐसी आपको थप्पड़ मारेगा ना, दिमागी तौर पर, जहनी तौर पर जो है ना आपको इतना मखलूज कर देगा कि आपका दिमाग भी काम नहीं करेगा। तो अगर आप भी मेरी तरह, मेरी बहन है, मतलब ये कह लें कि एक फीमेल है मेरी तरह की ना, और आप एक जॉइंट फैमिली सिस्टम में रहती हैं, तो बस दूर रहें उनके मसलों से, अपनी में रहें, अपनी करें और अपने मसले खुद सॉर्ट आउट करने की कोशिश करें कि उनके मसलों में टांग ना ही अड़ाएं तो बेहतर है। मैंने ये सबक सीखा कि अब किसी के मसलों में मैंने नहीं बोलना। फिर वो क्या होता था ना, अगर मेरे मियाँ अपने भाइयों के साथ कुछ ऊंचे नीचे आवाज़ में बात कर रहे होते थे या लड़ाई वगैरह भी थोड़ी बहुत हो जाती थी, तो जब हम खास तौर पे भाभियाँ कूद पड़ती हैं, वो भाई तो अपने एक जैसे हो जाते हैं और फिर बाद में सारा इल्ज़ाम, सारा ब्लेम हमें दिया जाता है। और इसी तरह अगर बेटा अपने वालिदैन के साथ कुछ लड़ रहा है, कुछ भी कह रहा है, तो वो तो एक जैसे हो जाते हैं क्योंकि उनका खून है। सारी जो है ना फिर हमें ही इल्ज़ाम दिया जाता है कि इसी की ही तरबियत ठीक नहीं है। बात तरबियत पे आ जाए, इससे बेहतर है कि इंसान बात ही ना करे। और बहन भाइयों के मसले में, ख़ानदान के मसलों में तो स्पेशली आप लोगों ने नहीं घुसना। मैंने ये सबक सीखा कि कभी भी हम दूसरों के मसलों में टांग नहीं अड़ाएंगे, क्योंकि मेरी अम्मा भी कहा करती थी कि जब तुम बीच में कूद पड़ती हो ना तो तुम्हें फिर इसकी बहुत ज़्यादा जो है ना
اس کی پھر تمہیں سزا ملتی ہے، تم نہ کسی کے مسئلے میں بولا کرو۔ شروع میں بھی جب میری شادی نہیں تھی تو میں، کیونکہ ماشاءاللہ میرا بہت بڑا خاندان تھا، 6 میرے چاچا تھے اور ان کی اولادیں تھی، ٹھیک ہے، تو ان کی مائیں اگر ان کو ڈانٹ رہی ہوتی تھی تو میں بیچ میں کود پڑتی تھی۔ ان کی مائیں ان کو چھوڑ کے میرے اوپر وہ باتیں کرتی تھی۔ مجھے اپنے کزن اتنے پیارے تھے، ٹھیک ہے، وہ جو چھوٹے تھے اگر ان کو ان کی مائیں مار رہی ہوتی تھی یا کچھ اچھا بھلا کہہ رہی ہوتی تھی، اگر میں سن رہی ہوتی تھی نا تو میں جواب دینے لگ جاتی تھی، اور ان کی مائیں اپنے بچوں کو چھوڑ کے میرے گلے پڑ جاتی تھی، اور میری امی مجھے کہا کرتی تھی تمہیں لے ڈوبے گی ایک دن یہ تمہاری عادت۔ میری امی مجھے بہت سمجھاتی تھی، لیکن وہ کہتے ہیں نا بڑے ہو کے آنکھیں ساری کی ساری جو ہے نا ایسے کھلی ہیں کہ اب سمجھ آ گئی ہے، تھینک گاڈ، دیر آئے درست ہے، آ گئی ہے، لیکن پھر بھی وہ کہتے ہیں نا دل سے انسان مجبور ہوتا ہے، یہ جو دل کی ہوتا ہے نا کبھی کبھی جو اتنا اچھا بھی دل نہیں ہونا چاہیے، میرے اس اچھے والے دل نے مجھے بہت خوار کیا ہے، اور انسان کا دل مجھے لگتا ہے اتنا برا بھی نہیں ہونا چاہیے۔ اور دوسرا جو سبق میں نے سیکھا ہے کہ اپنے مسئلے اسپیشلی خاندان والوں میں سے کسی کو نہیں بتانے، جیسے کہ میرے ہسبینڈ میرے ساتھ اچھے نہیں ہیں، میرے ہسبینڈ کا کام بالکل نہیں لگ رہا جس طرح آج کل، تو میرے پاس فلاں بھی نہیں ہے، یہ بھی نہیں ہے۔ خاندان میں کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو آپ کو نا آپ کی تکلیف میں دیکھ کر یا پھر جو ہے نا آپ کو جو ہے نا اس حال میں دیکھ کے خوش ہوتے ہیں، اور آپ کے دکھ تو وہ بظاہر سن رہے ہوتے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ یہ سن رہے ہیں، لیکن اصل میں نا وہ اتنے خوش ہو رہے ہوتے ہیں، اور اتنے خوش ہو رہے ہوتے ہیں کہ آپ اس بات کا اندازہ وہ میری بہن لگا سکتی ہے جس کے ساتھ ایسا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو خاندان میں سے کسی کو بھی اپنی پرسنل تکلیف، اپنی کمیاں، اپنی جو ہے نا جو آپ کے لائف میں چل رہا ہے کسی کو نہیں بتانا، کسی کو نہیں بتانا، خاندان میں سسرال والوں میں سے کسی کو نہیں بتانا، آپ نے سب نے اسپیشلی جو ہے نا اگر آپ کے سسرال والے اچھے نہیں ہیں تبھی تو آپ نے کبھی بھی ان کو نہیں بتانا کہ ہم کس حال میں، میرے میاں کا تعلق میرے ساتھ کیسا ہے، میرے میاں کا کام نہیں لگ رہا، میرے بچے میری عزت نہیں کرتے، پھر جو ہے نا کوئی بھی کمی ہے نا میں نے بتانا چھوڑ دی ہے۔ اصل میں مسئلہ میرے ساتھ بھی یہ ہوتا تھا کہ جب انسان میکے بھی نہیں جاتا اور کبھی کبھی دل بہت اداس ہو جاتا ہے نا تو کبھی کبھی انسان بتا ہی دیتا ہے کہ ہمارے نا آپس میں یہ جو ہے نا وہ مسئلے چل رہے ہوتے ہیں۔ اچھا جب ہمارے کوئی نہ کوئی مسئلہ چل رہا ہوتا ہے نا تو اگر اسپیشلی ہم جو ہے نا جوائنٹ فیملی سسٹم میں رہتے ہیں تو ان کو پتہ چل جاتا ہے، وہ پھر آپ کو جو اندر کی کمرے کی بات ہوتی ہے وہ بھی کھریدنے کی کوشش کرتے ہیں، اور ہم پاگل سب بتا دیتے ہیں، اسپیشلی جو ہے نا نہیں کسی کو بتانا ہوتا، ہم نے اسپیشلی جو ہے نا جوائنٹ فیملی سسٹم میں رہتے ہیں تو سسرال والوں کو کبھی بھی اپنی باتیں نہیں بتانی ہوتی۔ یہ میں نے سبق سیکھا کہ اپنی باتیں اپنے تک رکھنی چاہیے، ہر حال میں خاندان میں سے کسی کو بھی نہیں بتانی چاہیے۔ اور تیسرا میں نے سبق سیکھا، جب ایک عورت کی شادی ہو جاتی ہے تب تک وہ اچھی ہوتی ہے جب تک وہ اپنے میاں سے خرچہ نہیں مانگتی، اور اس بات کا مجھے اچھے سے آئیڈیا ہوا جب میں نے اپنے میاں سے خرچہ مانگنا شروع کیا کہ مجھے اور میرے بچوں کا اور میرا خرچہ اٹھایا کریں، تو تب جو ہے نا جو اگر اسپیشلی ایک عورت جوائنٹ فیملی سسٹم میں رہتی ہے تو اس کے سسرال والوں کو اچھا نہیں لگتا ہماری جو ہے نا بہو کو خرچہ ملے، بچوں کا پورا جو ہے نا پراپر ایک خرچہ اٹھایا جائے۔ بس پھر میں نے یہ سیکھا کہ نہیں، انسان تب تک ہی اچھا ہوتا ہے، ہم تب تک ہی اچھے ہوتے ہیں جب تک ہم دوسروں کے اشاروں پہ ناچ رہے ہوتے ہیں۔ تو بس جب سے میں نے ناچنا جو ہے نا ان کے اشاروں پہ بند کیا تو سیپریٹ کر دیا گیا۔ آج الحمدللہ جیسی بھی لائف ہے آپ سب کے ساتھ شیئر کر، مجھے اچھا بننے کا کوئی بھی شوق نہیں ہے اور نہ ہی مجھے اچھا بننا ہے۔ جتنی میں اچھی تھی نا تو میرے اچھے پن نے مجھے اتنا کوئی خوار کیا ہے، اتنا کوئی ذلیل کیا ہے نا بس نہ ہی پوچھیں۔ تو یہاں پر جو ہے نا آلو اور گوشت کا سالن تیار ہو چکا تھا، اور میرے میاں یہاں پر سلاد کاٹ رہے تھے، اور میں گرما جو ہے نا روٹیاں بنا رہی تھی، ساتھ آپ یہ بنا دیں سلاد بنا دیں۔ اچھا یہ دیکھیں کتنی پیاری میں نے روٹی بنائی ہے، اور یہ روٹی مجھے بنانی نہیں آتی تھی۔ کبھی عورت روٹی کے لیے ذلیل ہوتی ہے، کبھی عورت سالن کے لیے ذلیل ہوتی ہے، سارا کچھ ایسا ہی ہوتا ہے، لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ جب آپ کا ہمسفر اچھا ہو تو لائف تھوڑی سی بیٹر گزری جاتی ہے۔ اب پرفیکٹ تو نہیں ہوتے، کوئی بھی جو ہے نا پرفیکٹ نہیں ہوتا، پرفیکٹ میری اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، اونچ نیچ لگی رہتی ہے۔ یہ تھے میرے وہ 3 سبق جو مجھے پچھلے سال میں نے سیکھے۔ اچھا بالکل نہیں بننا، دوسروں پہ، اپنے خاندان والوں پہ اسپیشلی کبھی بھی ٹرسٹ نہیں کرنا، کبھی بھی۔ اور اس کے بعد جو ہے نا میں اب وہ کرتی ہوں جو مجھے اچھا لگتا ہے، جو میرے دل کو سکون دیتا ہے۔ میں کسی کے مسئلوں میں اب نہیں بولتی، مجھے کسی کے مسئلوں میں بولنا اچھا ہی نہیں لگتا۔ میں نے اتنا کچھ فیس کیا ہے، اب جو ہے نا وہ جسے کہتے ہیں روح تک زخمی ہو گئی ہے۔ اب میں انشاءاللہ اس سال کو اپنا سال بناؤں گی اور جو ہے نا خوش رہنے کی کوشش کروں گی، جو میرے ساتھ پیچھے گزر چکا ہے اس کو بھولنے کی کوشش کروں گی کہ اللہ سے زیادہ میرا تعلق مضبوط اور
یہ بھی اللہ سے دعا کروں گی کہ اللہ تعالیٰ مجھے ایک گھر بھی دے انشاءاللہ۔ یہ تمام لوگوں آپ سب کو نا میں ہر ویڈیو میں یہ کہتی ہوں، یہ اس لیے کہتی ہوں کہ آپ بھی میرے لیے دعا کیا کریں۔ وہ کہتے ہیں دعا لینی بھی چاہیے، دعا دینی بھی چاہیے، تو بس اس لیے جو ہے نا آپ کو دعا کا بھی کہتی رہتی ہوں۔ آئی ہوپ سو کہ آج کے یہ 3 لیسن آپ اپنے سبق میں نے 3 آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں، آپ کو بھی ان میں سے کیا کوئی سیکھنے کو ملے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ میں نے تو جو سیکھا میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا، بتائیے گا کمنٹس میں کہ آج کا ولاگ آپ کو کیسا لگا۔ اگر آپ مجھے کمنٹس کے تھرو بتانا چاہیں کہ آپ کا پچھلا سال کیسا گزرا اور کیا کیا کچھ آپ نے سیکھا، فیس کیا، بتانا چاہیں تو بتا سکتے ہیں، انسٹاگرام پر بھی بتا سکتے ہیں۔ ملیں گے کل نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔